अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नूर और आप सुन रहे हैं नूर नॉवल नगरी पे फौजी की जान अज कलम जुर्वा शेख। ये इसकी सेकेंड लास्ट एपिसोड है। हेलो एवरीवन, माय नेम इज़ ज़ारा राना एंड आई एम डेप्टी चेयरमैन ऑफ MR कंपनी प्राइवेट लिमिटेड। वो लड़की अपनी बॉडी के टेक्सचर से ही बहुत मगरूर लग रही थी। अब सब लोग अपने अपने कामों में वापस मसरूफ हो चुके थे। वो 4 लोग सिर्फ 2 माह के लिए साथ की कंपनी में आए थे। जैसे ही इनका प्रोजेक्ट खत्म होना था, इन सब ने वापस चले जाना था। ये 2 माह अनाबिया के लिए कितने मुश्किल हो सकते थे, ये तो वो जानती ही नहीं थी। सर, मैं आई कम इन? यस, आ जाइए। अनाबिया इजाज़त लेती हुई अंदर आई थी। सर, ये आपकी फाइल्स। इसने साद को इसकी सारी पेंडिंग फाइल्स देते हुए कहा। गुड। साद इससे फाइल्स लेकर दोबारा मसरूफ हो चुका था, मगर वो उंगलियां मरोड़ती हुई वहीं खड़ी रही थी। साद ने जब देखा कि वो वहीं खड़ी है तो वो बोला, कोई काम है मिस अनाबिया? यस सर, एक्चुअली में। अनाबिया झिझकते हुए बोल रही थी। जी बताइए, क्या बात है? साद ने उकता कर कहा, सर एक्चुअली में मुझे कुछ छुट्टियां चाहिए, फैमिली फंक्शन है, प्लीज सर। अनाबिया हिम्मत जमा करके बोल रही थी। देखिए मिस अनाबिया, आप पहले कौन सा टाइम पे आती हैं जो अब आपको मजीद छुट्टियां चाहिए? साद ने कहा, सर प्लीज, मेरे कज़न की शादी है, प्लीज मुझे जा लेने दें। इसने इल्तिजाई नज़रों के साथ इससे अपील की थी। चलिए ठीक है, लेकिन कितने दिनों की लीव पे जा रही हैं आप? अनाबिया बोली, सर 1 वीक। शुक्र अल्लाह, 1 हफ्ता तो इससे जान छूटेगी। साद ने दिल में शुक्र अदा किया। यू मे गो नाउ, साद ने मसरूफ से अंदाज में कहा। थैंक यू सो मच सर। अनाबिया शुक्र अदा करती हुई इसके कैबिन से बाहर निकल आई। एमन की आज मेहंदी थी तो सारी शेख फैमिली आज राना हाउस में मौजूद थी। उन्होंने स्टे आयशा के घर ही किया था। अनाबिया के तो पैर जमीन पे नहीं लग रहे थे। सब लोग राना हाउस की तरफ रवां दवां थे। अनाबिया ने पीले रंग का फ्रॉक पहना था जो इसके घुटनों तक आ रहा था। साथ में बेल बॉटम ट्राउजर पहने इसने दुपट्टे को जो गले में लटकाया हुआ था, हर आंख मुड़ मुड़ कर इसकी तरफ देख रही थी। माँ की खूबसूरती लेकर जो पैदा हुई थी, राना मेंशन, वो लोग दाखिल हुए तो आयशा तो यादों के पर्दे में गुम हो गई। यही तो वो जगह थी जहाँ पे प्यार की पहली कॉम्पल खिली थी। राना मेंशन को दुल्हन की तरह तैयार किया गया था। हर तरफ फूलों की खुशबू उठ रही थी, साथ में मेहंदी और ढोलकी की थाप पे लड़कियों का रक्स, सब कुछ तो वैसा ही था। मेहंदी का सेटअप लॉन में ही था और इस कदर खूबसूरत सेटअप था कि हद है। आयशा उर्वा के गले लगी। मुबारक हो भाभी, अल्लाह ईमन का नसीब अच्छा करे। आमीन, उर्वा ने कहा। आज भी इसका लिबास वही था जो 30 साल पहले वो इसे नसीब करके गया था। सादा सी कमीज, साथ में कैप्री और दुपट्टे को एक शाने पर लटकाया हुआ था। बाल अब सफ़ेद आना शुरू हो चुके थे, लेकिन ये काले सफ़ेद बाल भी इतने ही खूबसूरत लग रहे थे क्योंकि इन्हें शानों तक कटवाया गया था। मिराग के बाद से इसने लाल लिपस्टिक लगानी भी छोड़ दी थी। ज्वेलरी तो हराम कर ली थी। जो एक रिंग थी वो भी अब अलमारी में किसी बक्से में कैद हो चुकी थी। अनाबिया ने मेंशन में आते ही वो ड्यूटी संभाल ली थी जो आयशा ने वकार की शादी पे संभाली थी। सारी रात हल्ला गुल्ला होता रहा। एमन की शादी वकार के दोस्त के बेटे से हो रही थी। इसका नाम हुमायूं था। एमन की रुखसती के दिन आलियान और मलाइका का भी निकाह होना करार पाया था। एनी बेटा उठ जाओ, दोपहर के 3 बज रहे हैं। अनाबिया जो कि रात 3 बजे सोई थी को आयशा उठाने की कोशिश कर रही थी। एनी अब उठ जाओ, नहीं तो मैंने पानी का जग तुम पर उंडेल देना है। अरे भुप्पो, किस गधे को उठा रही हैं? हम बताते हैं इस तरह से गधों को कैसे उठाया जाता है। हम्माद और फवाद दोनों एक ही वक्त में मैदान में उतर आए थे और अब आयशा पीछे हट गई थी क्योंकि इसे पता था कि अब वो दोनों इसे उठा देंगे। वो सुकून से अनाबिया के कमरे में पड़े काउच पे बैठ गई। फवाद और हमाद अनाबिया से 2 साल छोटे थे, मगर वो दोनों किसी का लिहाज नहीं करते थे। इनकी शरारतों के सबब वो दोनों काफ़ी मशहूर थे। पूरे खानदान में इनकी शोहरत की एक और वजह बशर की मुरम्मतें भी थीं, जो कितनी ही दफ़ा वो इनकी करता था, मगर वो तो दोनों बशर के बेटे ही थे।
وہ دونوں ہی میڈیکل کے 3rd ایئر میں تھے۔ اب وہ دونوں اپنی کاروائی میں مصروف ہو چکے تھے۔ فواد ایک لمبا سا پائپ لان میں سے اتار کر لے آیا تھا۔ حماد نے انابیہ کے روم میں موجود باتھ روم کے نل کے ساتھ پائپ کو اٹیچ کیا۔ عائشہ ان تینوں کو ان کے حال پر چھوڑ کر اب باہر آ چکی تھی۔ انابیہ ہر چیز سے بے خبر بیڈ پر خواب ہر گوش کے مزے لے رہی تھی۔ حماد نے نل چالو کر دیا اور فواد نے پائپ کا منہ انابیہ کی طرف کر دیا۔ برف سے بھی زیادہ ٹھنڈا پانی پائپ سے نکل رہا تھا۔ چند لمحے سرکنے کے بعد پورے گھر میں انابیہ جوتا لے کر حماد اور فواد کے پیچھے بھاگ رہی تھی۔ رکو تم دونوں کو تو میں بتاتی ہوں۔ اس کا جلال اس کے چہرے سے عیا تھا اور فواد اور حماد سارا مومنٹ فل انجوائے کر رہے تھے۔ انابیہ سر سے لے کر پیر تک بھیگ چکی تھی اور وہ بھی ٹھنڈے پانی سے۔ وہ جوتا لے کر ان کے پیچھے بھاگ رہی تھی جب بشر اور فواد کی ٹکر ہوئی۔ ماموں پکڑیے اسے، اور فواد 200 کی سپیڈ سے پھر سے بھاگ کر حماد کی طرح ایک نکڑ میں ہو لیا تھا۔ بشر ان دونوں سے مخاطب ہوا، یہ کیا کیا ہے تم دونوں نے؟ فواد اور حماد بولے، بابا جانی وہ نہ پھپھو اینی آپی کو اٹھا رہی تھی اور آپ بھی اٹھ ہی نہیں رہی تھی، اسی لیے ہم نے بیڈ پر ان کے اوپر پانی ڈال دیا۔ آپی بہت لیزی ہے نا، تو ہم نے سوچا کہ آپی کو دقت ہوگی اٹھنے میں۔ ان کے انداز پر بشر نے بڑی مشکل سے اپنی ہنسی کنٹرول کی تھی، لیکن انابیہ اس بات سے مزید تپ گئی تھی اور پھر سے ان کے پیچھے بھاگ پڑی۔ آخر میں آلیان نے ان کے درمیان صلح کروائی۔ ارے ارے کیا ہو گیا ہے اینی؟ آلیان نے اس کے ہاتھ سے جوتا پکڑ کر پھینکتے ہوئے کہا۔ اپنے سالوں سے پوچھئے نا، مجھ معصوم بچی پہ صبح سویرے اتنا ظلم کیا ہے ان دونوں نے۔ انابیہ نے فل ایکٹنگ کرتے ہوئے کہا۔ معصوم بچی کدھر ہے کدھر ہے؟ حماد اور فواد نے اپنی آنکھوں پہ ہاتھ رکھتے ہوئے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے اس معصوم بچی کو تلاش کرتے ہوئے کہا۔ آلیان ان کے انداز پہ ہنس دیا تھا۔ بھائی میں نہیں بات کر رہی آپ سے۔ آلیان بولا، اچھا سوری بابا۔ فواد بولا، دلہا بھائی اینی آپی جیسی لڑکیاں ہوتی ہیں جو بعد میں اپنے شوہر کا سر پھوڑ کر کہتی ہیں، ہو میں تو مذاق کر رہی تھی۔ اس نے انابیہ کی نقل اتارتے ہوئے کہا۔ وہ بولی، تم دونوں کو تو میں بتاتی ہوں، ہڈ حرامو۔ ارے یہ کہہ کون رہا ہے؟ توبہ آپی، کام تو آپ سے کوئی نہیں ہوتا اور ہڈ حرام آپ ہمیں کہہ رہی ہیں۔ حماد کہاں پیچھے رہنے والا تھا؟ اچانک فرشتے وہاں پہنچی۔ علی بھائی چلیے ہمیں پارلر چھوڑ آئیے۔ فرشتے بھی ڈاکٹر ہی بن رہی تھی مگر وہ حماد اور فواد سے 1 سال جونیئر تھی۔ ارے یہ لو آ گئی ڈاکٹر صاحبہ، جتنا مرضی میک اپ کروا لو، رہنا تو تم نے ڈائن ہی ہے۔ فواد کی اور فرشتے کی ذرا بھر بھی نہیں بنتی تھی، لہٰذا وہ جھٹ سے بولا تھا۔ فرشتے ان دونوں سے 1 سال چھوٹی تھی۔ وہ بولی، آج نہ میرے بھائی کا نکاح ہے، لہٰذا میں تم سے لڑنے کے بالکل بھی موڈ میں نہیں ہوں فواد ٹینڈے، اسی لیے ہٹ جاؤ راستے سے۔ فرشتے بھی کہاں چپ رہنے والی تھی۔ اتنا خوبصورت خطاب سن کر تم نے مجھے ٹینڈے کہا؟ فواد نے دل ملاتے ہوئے کہا۔ جی ہاں کدو انکل، فرشتے نے بے نیازی سے کہا۔ اب ان دونوں کی جنگ پلاسی شروع ہونے والی تھی کہ بیچ میں انابیہ جھٹ سے آ گئی۔ اچھا بس ہم لوگ جا رہے ہیں، آپ گاڑی نکالیے علی بھائی۔ انابیہ فرشتے کو گھسیٹتی ہوئی اندر کو لے گئی۔ جاتے وقت بھی وہ اسے زبان چڑھانا نہ بھولی تھی اور فواد صرف کلستا رہ گیا۔ جس دن تم دونوں کی بن گئی نا، اس دن میں پوری کالونی میں لڈو بانٹوں گا، حماد نے چسکے لیتے ہوئے کہا۔ پٹ نہ جانا تم مجھ سے، فواد بولا اور باقی دونوں ہنس دیے۔ انابیہ اور فرشتے بیک سیٹ پر براجمان تھی اور ملائکہ کو دھکے سے آگے بٹھا دیا تھا۔ اسے تو یہ کہہ کر وہ دونوں لے کر آئی تھی کہ حماد ڈرائیو کر رہا ہے، لیکن آلیان اس کے ساتھ بیٹھا تو اسے احساس ہوا کہ اس کے ساتھ کتنی بڑی گیم کھیلی گئی ہے۔ ملائکہ آلیان سے نکاح صرف بشر اور سارہ اور سب سے بڑھ کر ارحم اور مومنہ کی خوشی کے لیے کر رہی تھی۔ بے شک وہ آلیان کو پسند کرتی تھی، لیکن اس کے دل میں آلیان کی سٹینڈرڈ والی بات کسی تیر سے بھی زیادہ بڑا گھاؤ دے گئی تھی۔ آلیان ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا تو ملائکہ نے زہرہن نظروں سے پیچھے بیٹھے نفوس کو دیکھا، جنہیں شاید کسی نے اجتماعی گدگدیاں کر دی تھی۔
आलियान फरिश्ते और अनाबिया को हंसते हुए देखकर समझ ना पाया कि वो क्यों हंस रही हैं, क्योंकि इसके ख्याल के मुताबिक तो मलाइका अपनी मर्जी से इसे शादी कर रही थी। मलाइका विंडो की तरफ चेहरा मोड़कर बैठ गई। आलियान बोला, तुम दोनों को क्या हुआ है बंदरियों? बंदरियों की तरह क्यों हंसी जा रही हो? फरिश्ते बोली, कुछ नहीं भाई, कुछ नहीं। अनाबिया बोली, आपको अपनी होने वाली बेगम की शक्ल देखकर पता नहीं चल रहा? आलियान इसकी बात पे हंसता हुआ बोला, अरे वो हमारी तरफ चेहरा करेगी तभी पता चलेगा ना हमें। मलाइका इसकी बात को इग्नोर करती हुई बाहर देखने में वापस मशगूल हो गई थी। फिर गाड़ी में खामोशी छा गई। सलोन के सामने कार रुकी। अनाबिया और फरिश्ते कार से सामान लेकर निकल गईं। मलाइका बाहर निकलने लगी तो आलियान ने झट से कार लॉक कर ली। मलाइका आलियान की तरफ देखकर बोली, डोर ओपन करिए। आलियान बोला, पहले मसला बताओ फिर खोलूंगा। मलाइका बोली, कौन सा मसला? आलियान बोला, मुझसे जो मसला है वो बताओ। अपनी मर्जी से नहीं कर रही क्या तुम मुझसे शादी? आलियान ने इसका बाजू पकड़ते हुए कहा। वो करंट खाती हुई पीछे हटी और अपने दिल का गुबार निकाल देने के दर पे थी। वो बोली, हाँ नहीं कर रही मैं अपनी मर्जी से शादी, और वैसे भी मैं आप पे एक तरह से थोपी जा रही हूँ। आपके स्टैंडर्ड पे मैं कहाँ उतरती हूँ मिस्टर आलियान? वो दिल मिलाती हुई बोली थी। आलियान इसकी बात पर मुस्कुरा दिया। मैंने कोई जोक नहीं सुनाया आपको, और जो आप यूं मुस्कुरा रहे हैं वो इसके इस कदर मुतमईन तासुर पर तब गई थी। आलियान बोला, मलाइका वैसे तौबा ही है, तुम्हें मैं सारी उम्र कैसे बर्दाश्त करूंगा? तुम तो इतने से मजाक पे इतना बदगुमान हो जाती हो। मलाइका ना समझी के अंदाज में बोली, मजाक? आलियान बोला, जी मोहतरमा मजाक। मैं फुफ्फो से हम दोनों की शादी की बात करने ही आया था। बिजनेस डील तो बहाना थी। और मलाइका शेख, हमारा तो पता नहीं, अलबत्ता हमने आपको अपने स्टैंडर्ड पे पूरा उतारने के लिए बहुत मेहनत की है। इसने मोहब्बत बाश नजरों के साथ इसकी तरफ देखते हुए कहा। मलाइका गड़बड़ा चुकी थी। इसे समझ नहीं आ रहा था वो क्या कहे। अनाबिया ने विंडो नॉक की। आलियान ने अब दरवाजा खोल दिया। अनाबिया बोली, तौबा है, अभी नहीं आप लोगों की बातें पूरी हो रही, शादी के बाद आप लोगों का क्या हाल होगा? आलियान इसकी बातों पर हंस दिया था और मलाइका इससे नजरें चुराती हुई अनाबिया के साथ चल दी। आलियान भी वापस घर आ चुका था। एमन भी इसी सलोन में आई थी अपनी छोटी बहन यानी अलीना के साथ। वो सब अब तैयार हो चुकी थी। दुल्हन बनी मलाइका और एमन चांद का टुकड़ा लग रही थी। अनाबिया, अलीना और फरिश्ते ने एक जैसे ही कपड़े पहने थे। तीनों ने सफेद और लाल रंग के मोतियों से भरे हुए जालीदार फ्रॉक जो इनके घुटनों तक आ रहे थे पहने हुए थे। नेट के दुपट्टे जिनमें जगह जगह सुनहरी डॉट्स लगे थे गले में डाले हुए थे। साथ में उन्होंने हीरे की मालाएं गले में पहनी हुई थी। कानों में बड़े बड़े झुमके और बालों को ब्रीड्स वाले कर्ल करके वो तीनों हूरे मालूम हो रही थी। इनके साथ अलीना की कजन रुमैसा भी आई थी। अब वो सब तैयार होकर अपनी मंजिल की तरफ चल दी थी। हमाद और फवाद अलग अलग गाड़ियों में इन सबको लेने आए थे। एक कार में हमाद, एमन और लीना और रुमैसा थी। फरिश्ते फवाद की कार में नहीं बैठना चाहती थी, मगर जब अलीना हमाद की गाड़ी में बैठ गई तो वो चारों ना चार फवाद की कार की तरफ चल दी। हमाद और फवाद ने सफेद शलवार कमीज के साथ ब्राउन वेस्टकोट पहनी हुई थी। किसी सल्तनत के शहजादों से कम मालूम नहीं हो रहे थे वो दोनों। अनाबिया मलाइका के साथ पीछे बैठ गई। फरिश्ते बैक सीट का दरवाजा खोलकर वहां बैठने लगी तो अनाबिया झट से फैलकर बैठ गई। किधर मैडम, आगे जाइए। फरिश्ते इसे सिर्फ एक घूरी से ही नवाज सकी और पैर पटकती हुई आगे चली गई। फवाद इसकी एक एक हरकत नोट कर रहा था। वो बोला, भिंडी क्या हुआ, मेकअप खराब हो गया है क्या? फरिश्ते ने जहरहन नजरों से इसे देखते हुए कहा, क्यों, तुम्हारे पैसों से किया है कद्दू करेले? फवाद बोला, तुम ना कभी नहीं सुधर सकती बिल बतौड़ी। फरिश्ते बोली, और तुम क्या हो, हाँ जकूटा जिन कहीं के? फवाद ने गाड़ी रोकी और बोला, उतरो तुम, फौरन उतरो। फरिश्ते बोली, तमीज से ड्राइवर हो, ड्राइवर रहो। मलाइका ने माथे पर हाथ मारते हुए कहा, कहाँ फंस गए? फवाद फौरन दिल मिलाया, तुमने मुझे ड्राइवर कहा, बंदरिया कहीं की।
ملائکہ بولی، ہاں فواد شیخ ڈرائیور، وہ ایک ادا سے بولی تھی۔ انابیہ گاڑی سے اتری اور فرنٹ ڈور کھول کر فرشتے سے بولی، چلو پیچھے۔ فرشتے تو چاہتی ہی یہی تھی تو اٹھ کر پیچھے چلی گئی۔ باقی راستہ سکون سے گزر گیا تھا، البتہ فواد کا سفید رنگ لال ہو چکا تھا اور فرشتے اس کے غصے کو فل انجوائے کر کے سکون سے پیچھے بیٹھ چکی تھی۔ انابیہ بولی، تم دونوں کا کچھ نہیں ہو سکتا۔ وہ سب لوگ مارکی پہنچ چکے تھے۔ دلہنوں کو نکاح کے بعد سٹیج پر بٹھا دیا گیا تھا۔ انابیہ باہر کار میں کوئی سامان لینے پارکنگ تک آئی۔ مطلوبہ چیز لے کر وہ واپس جا رہی تھی جب اچانک اس کا دوپٹہ پیچھے کو کھینچا اور وہ دوپٹے کے ساتھ پیچھے کو کھینچتی گئی۔ اس نے اپنے دوپٹے پر اپنی گرفت مضبوط کی۔ اس کا دوپٹہ کسی چیز میں پھنسا تھا۔ وہ دوپٹے کے تعاقب میں پیچھے کو پلٹی تھی۔ پھر جو پیچھے دیکھا تو اس کی اتھل پتھل سانسوں کا ایک عجیب سا طوفان کھڑا ہو گیا۔ راہ چلتی محبت کے شکنجے میں آ گئی تھی وہ۔ اس کا دوپٹہ کسی ڈرامائی انداز میں کسی کی رولکس میں پھنسا تھا اور وہ کوئی نہیں، سعد ہی تھا۔ سعد سفید شلوار قمیض پہ میرون ویسکوٹ پہنے کسی شادی پہ آیا ہی لگ رہا تھا۔ وہ دونوں ایک دوسرے کے سراپے کو دیکھ کر حیران تھے۔ سعد تو انابیہ کو اتنا سجا دھجا دیکھ کر جہاں تھا وہیں رہ گیا، کیونکہ آفس میں تو شاید وہ منہ بھی دھو کر نہیں آتی تھی، مگر یہاں تو گیم ہی چینج کر دی تھی اس نے۔ دوسری طرف انابیہ کا اس سے حال کوئی جدا نہیں تھا۔ سعد کو پہلی دفعہ وہ اس طرح کے لباس میں دیکھ رہی تھی۔ آج پہلی دفعہ دونوں نے ایک دوسرے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھا تھا۔ دونوں ہی ایک دوسرے کو دیکھ کر دنگ تھے۔ سعد کی آنکھوں کا کلر ڈارک بلو تھا جو انابیہ پہلی دفعہ غور سے دیکھ رہی تھی۔ سعد بھی اس کی گرے آنکھیں دیکھ کر دنگ تھا۔ ان کی ان ٹکٹکی کو فرشتے نے آ کر توڑا۔ آپی رخصتی ہونے لگی ہے، چلیے، وہ بے دھیانی میں بولے جا رہی تھی۔ انابیہ نے جلدی سے اپنا دوپٹہ کھینچنا چاہا تو سعد بولا، ایک منٹ میں نکال دیتا ہوں۔ سعد نے جلدی سے اپنی گھڑی میں سے اس کا دوپٹہ نکالا۔ انابیہ جلدی سے صرف ایک ہلکی سی مسکراہٹ دیتی ہوئی فرشتے کے ساتھ جلدی سے وہاں سے کھسک گئی تھی۔ سعد نے اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، یہ کیا ہوا مجھے، اور پھر خود ہی مسکرا کر اندر کو چل دیا۔ شادی بھگتا کر وہ اب آفس کو نکل رہی تھی۔ اس کی چھٹیاں بھی ختم ہو چکی تھیں۔ آفس میں آتے ہی ایک فائلز کا ڈھیر اسے اپنی ٹیبل پر پڑا ملا۔ یہ کس نے رکھی ہیں؟ اس نے پاس بیٹھے اپنے کولیگ سے پوچھا۔ پتہ نہیں، باس نے رکھوائی ہیں، اس کا کولیگ اسے جواب دے کر واپس اپنے کام میں مصروف ہو گیا تھا۔ انابیہ دل ملاتی ہوئی سعد کے کیبن میں اجازت لیتی ہوئی داخل ہوئی تھی۔ زارا بھی سعد کے روم میں موجود تھی۔ وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھے، بلکہ زارا تو سعد کے اوپر تقریباً گری ہوئی تھی۔ سعد تو اسے اکتانے والا ہوا تھا۔ جی مس انابیہ، سعد بولا تھا۔ انابیہ زارا کو اس طرح دیکھ کر نہ جانے کیوں ٹھٹکی تھی۔ ایک ہلکی سی جلن اس کے دل میں اٹھی تھی۔ پھر خود کو کمپوز کر کے وہ بولی، سر وہ تمام فائلز آپ نے جو رکھوائی ہیں۔ سعد حیرانگی سے بولا، کون سی فائلز؟ زارا بولی، جی مس انابیہ، وہ فائلز میں نے رکھوائی ہیں۔ بٹ وائی میم؟ انابیہ نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ کیا مطلب وائی؟ یہ کام آپ کے ذمہ لگائے ہیں میں نے، تو بس آپ کریے، زارا جھٹ سے بولی۔ زارا سعد کی فیلنگز انابیہ کے متعلق جان چکی تھی۔ بے شک سعد اپنی فیلنگز اپنے آپ سے چھپائے پھر رہا تھا، مگر زارا تو وہ لڑکی تھی جو چہرہ پڑھ لیا کرتی تھی اور وہ خود سعد کے متعلق فیلنگز رکھتی تھی۔ تو بس اب انابیہ کو سعد سے دور کرنے کی ہر ممکن کوشش میں لگ چکی تھی۔ لیکن میم وہ تو پورے آفس کا کام ہے، میں اکیلی کیسے کر سکتی ہوں؟ انابیہ جتنی مرضی کام چور ہو مگر واقعی وہ کام کافی زیادہ تھا، اس سے اکیلے سے نہیں ہونے والا تھا۔ سعد چپ چاپ ان دونوں کو دیکھ رہا تھا۔ زارا بولی، لیکن ایک ہفتے کی چھٹی کے بعد آ رہی ہیں آپ، کچھ تو کام کریے۔ انابیہ بولی، میم وہ میں لیو لے کر گئی تھی۔ سعد بولا، دیٹس انف مس انابیہ، آپ جائیے، جا کر اپنا کام کریے، جتنا ہوتا ہے اتنا کر لے، باقی آپ شیئر کر لیجیے گا۔ انابیہ چپ چاپ اس کی بات سن کر باہر نکل گئی تھی اس کے کیبن سے۔ اب بس وہ بیچاری گدھوں کی طرح لگ رہی تھی۔ شام کیسے ہوئی پتہ ہی نہیں چلا، سب لوگ جا چکے تھے۔ وہ اکیلی اپنی ٹیبل پہ بلب روشن کیے بیٹھی تھی۔ سعد بھی گھر جانے کے لیے کیبن سے نکل آیا تھا۔
आगे इसने अनाबिया को काम करते हुए देखा। इसकी हालत देखकर दिल में काफी हंसा था। वो न चाहते हुए भी न जाने क्यों इसके कदम अनाबिया की तरफ बढ़ चुके थे। अनाबिया कानों में हैंड फ्रीज लगाए, बालों को जूड़े में कैद किए बहुत मसरूफ लग रही थी। चंद आवारा लिटे माथे पे आई हुई थी। सादगी में भी वो कयामत ढा रही थी। साद इसके सर पर खड़ा हो गया था। वो गाने में गुम थी। अचानक इसे किसी का साया अपने ऊपर महसूस हुआ। इसने नजरें उठाई तो साद था। इसने फौरन अपनी हैंड फ्रीज उतार दी। सर आप? अनाबिया इसके यूं आने पर इससे ज्यादा कुछ बोल ना पाई। मिस अनाबिया, इतनी रात हो गई है, आप अभी तक यहाँ पे हैं? साद ने घड़ी की तरफ इशारा करते हुए कहा। ओह, इतना टाइम हो गया है, मैं बस निकल ही रही हूँ, अनाबिया अपना सामान समेटती हुई बोली। आयशा ने इसे अब एक नई कार ले दी थी। आखिर अनाबिया की जरूरत इसे ही पूरी करना थी। आप अपने बाबा या भाई को कह दिया करें कि अगर ज्यादा रात हो जाए तो आपको ले जाए, साद ने अपना लैपटॉप बैग पकड़ते हुए कहा। इसकी बात पे अनाबिया के चलते हाथ रुके। वो मुस्कुराई, लेकिन आंखों में से आंसू उबल चुके थे। इज एनीथिंग रॉन्ग? साद इसके आंसू देख चुका था। नहीं, कुछ नहीं, मैं चलती हूँ। मेरी मामा और दादो रास्ता देख रही होंगी। फिर वो बड़े बड़े कदम लेती अपनी गाड़ी की तरफ चल दी। मेरी जान, तुमने इतनी देर लगा दी। अनाबिया आते ही रिफत बेगम के साथ लिपट गई थी। रिफत बेगम ने इसके बालों में उंगलियां चलाते हुए कहा, दादा मत पूछिए, एक चुड़ैल आ गई है हमारे ऑफिस में और बस मेरे पीछे ही पड़ी रहती है। वो अनाबिया ने अपना गुस्सा निकाला था। अरे भाई, अब किसके साथ पंगे लिए जा रहे हैं? रिफत बेगम ने पूछना बेहतर समझा। वो बोली, दादो पता नहीं कहाँ से उतरी है, ज़ारा है इसका नाम। पता है, आज मैं ऑफिस गई तो सारे ऑफिस का काम सिर्फ मुझ अकेली को दे दिया। रिफत बेगम नाम सुनकर ठिठकी थी। आयशा इनकी तरफ बढ़ी और बोली, चलिए आ जाइए, खाना खा लें। और वो सब डाइनिंग हॉल की तरफ चल दिए। खाने के दौरान भी रिफत बेगम के दिमाग में एक ही नाम गर्दिश कर रहा था, ज़ारा। अनाबिया और साद में काफी कुर्बतें बढ़ चुकी थी। इसकी वजह वो रात थी या ज़ारा की मुसलसल मुदाखलत। ज़ारा जो चाल अनाबिया के खिलाफ चलती थी वो इतनी ही अनाबिया के हक में साबित हो जाती थी। आज भी अनाबिया प्रोजेक्ट की ज़रूरी फाइल देने साद के कैबिन में आई थी, लेकिन वो जब रूम में दाखिल हुई तो साद की बजाय ज़ारा वहाँ पे थी। वो फाइल रखकर वापस जाने लगी कि ज़ारा ने इसे रोका। रुको अनाबिया। अनाबिया इसकी पुकार पर मुड़ी। जी मैम। वो अभी भी मुअद्दब लहजे में ही बात कर रही थी। साद का पीछा छोड़ने का क्या लोगी? इसका लहजा हतमी था। जी, मैं समझी नहीं आप क्या कहना चाह रही हैं। वो अभी भी समझने से कासिर थी। हाँ, अब कहाँ समझ आएगी। ठीक है, साफ साफ अल्फाज में बात करती हूँ। साद की जान छोड़ दो, वो सिर्फ मेरा है, दूर रहो इससे। मगर याद आया, तुम्हें शर्म कहाँ आती है, अपनी माँ जैसी हो। एक्सक्यूज मी ज़ारा, मैं आपका लिहाज कर रही हूँ। इसका ये मतलब बिल्कुल नहीं कि आपके मुंह में जो आए आप बक दे। अनाबिया अपनी माँ के जिक्र पर तिल मिला उठी थी। जानती हो कौन हूँ मैं? मेरा नाम ज़ारा मोइज है। अनाबिया, तुम्हारी फूफो की बेटी हूँ मैं। तुम्हारी माँ के करतूत किससे ढके छुपे हैं? कौन नहीं जानता कैसे तुम्हारी माँ ने मामू को फंसाया था और बिल्कुल वही काम तुम कर रही हो, साथ को मुझसे छीन रही हो। एनफ, मेरी माँ के खिलाफ एक लफ्ज भी मत बोलना, जुबान खींच लूंगी और तुम्हारा साथ तुम्हें ही मुबारक हो बीबी। अनाबिया का जब्त टूट रहा था। ज़ारा फिर से जहर उगली। पहले मेरे मामू को खा गई और अब अपने बेटे को भी नहीं छोड़ा। कैसी माँ है वैसे? तुम्हारी मनहूस माँ के जब से कदम लगे हमारी जिंदगी मुश्किल करने के अलावा और क्या किया? ज़ारा की बात मुंह में ही थी और इसके मुंह पे एक जन्नाटेदार थप्पड़ अनाबिया ने दे मारा। मेरे बाबा और भाई को बीच में मत लाओ, और मेरी माँ एक बाकिरदार औरत है, तुम्हारी तरह किसी नामहरम पे वो हक नहीं जमाती। समझ में आई? और वो रही बात साद की, अपने पास ही रखो इसे। ये कहकर वो साद के कैबिन से बाहर निकल आई। जब इसकी टक्कर साद से हुई, इसकी छलकती आंखों को साद देख चुका था और वो सारी गुफ्तगू भी सुन चुका था जो ज़ारा और अनाबिया के दौरान हुई थी।
انابیہ نے سعد کو اپنے سے دور دھکیلا اور اپنے منہ پر ہاتھ رکھتی ہوئی اپنی سسکی روکتی ہوئی وہاں سے نکل گئی۔ اپنی ٹیبل پہ آتے ہی اس نے ریزگنیشن لیٹر لکھا اور اپنے کلیگ کو دے دیا کہ وہ سعد کو دے دے، اور خود روتی ہوئی اپنے گھر کی طرف چل دی۔ اینی میرے بچے، مجھے بتاؤ تو صحیح بات کیا ہوئی؟ انابیہ کی رو رو کر ہچکیاں بن چکی تھی۔ عائشہ کی گود میں سر رکھ کر وہ بلک بلک کر رو رہی تھی، اور عائشہ بس اس سے پوچھ رہی تھی کہ کیا ہوا ہے، مگر وہ بتا ہی نہیں رہی تھی۔ رفعت بیگم بھی پریشان سی اس کے پاس بیٹھ گئی تھی۔ میری بچی بتاؤ تو صحیح کیا ہوا ہے؟ رفعت بیگم بھی اب ہلکان ہو چکی تھی۔ زہرا کی ایک ایک بات اس کے کانوں میں گونج رہی تھی۔ ماما، اس نے زبان کھولی تو اس سے زیادہ کچھ نہیں بول سکی۔ ہاں میری جان، بتاؤ تو صحیح۔ ماما، وہ زہرا، وہ تانیہ پھپھو کی بیٹی ہے۔ انابیہ کی بات عائشہ اور رفعت بیگم کی سماعتوں پہ بم کی طرح پھوٹی۔ کیا کہا اس نے میری جان؟ عائشہ نے انابیہ کا چہرہ ہاتھوں میں لیتے ہوئے اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا۔ وہ بالکل بچوں کی طرح روتی ہوئی بولی، ماما وہ کہہ رہی تھی کہ آپ کی وجہ سے بابا گئے، آپ کی وجہ سے میراغ گیا، وہ کہہ رہی تھی کہ میں کریکٹر لیس ہوں۔ یہ کہہ کر وہ عائشہ سے لپٹ گئی تھی۔ وہ زاروں قطار رو رہی تھی۔ عائشہ کی آنکھوں میں بھی نمی آ گئی تھی۔ شش انابیہ، میں آپ کو کبھی رونا نہیں سکھایا، چپ کر جاؤ، ایک آنسو نہ نکلے آپ کی آنکھ سے۔ وہ اس کے بال سہلاتے ہوئے بولی، اب میں کبھی نہیں جاؤں گی وہاں، میں نے ریزائن کر دیا ہے۔ وہ اپنے بال دونوں کانوں کے پیچھے اڑستی ہوئی بولی۔ جب کچھ مزید دیر رو کر اس کا دل ہلکا ہو گیا تو عائشہ نے اسے کچھ ہلکا پھلکا کھلا کر نیند کی گولی دے کر سلا دیا، اور وہ رفعت بیگم کے ساتھ لاؤنج میں آ کر بیٹھ گئی۔ عائشہ نے ایک سرد آہ بھری اور بولی، ماما، اب میرے گناہوں کی سزا میرے بچوں کو ملے گی، سب کچھ میری بچی کے سامنے آئے گا۔ وہ ایک سحر میں بول رہی تھی۔ رفعت بیگم بولی، بیٹا پتہ ہے جانے سے پہلے والی رات کو احسن نے میرے کمرے میں آ کر مجھ سے کیا کہا تھا؟ وہ مجھ سے بولا، ماما میری جو بیوی ہے نا وہ بالکل جھلی ہے، دنیا کے سامنے ہتھیار ڈال دے گی لیکن بغاوت پر نہیں اترے گی، ساری دنیا سے دل برداشتہ ہو جائے گی لیکن بغاوت نہیں کرے گی۔ تو بس آپ نے اس کا خیال تانیہ آپی کی طرح رکھنا ہے۔ آخری بات کرتی ہوئی وہ روحانسی ہو گئی تھی۔ ماما، آپ مجھ سے نفرت کیوں نہیں کرتی؟ پہلے آپ کے بیٹے آپ سے چھین لیا، پھر آپ کی بیٹی کو آپ سے دور کر دیا میں نے، ہر رشتہ چھین لیا میں نے آپ سے، پھر بھی۔ عائشہ بھی روحانسی ہوتی ہوئی بولی تھی، بیٹا تم کیوں جاہل والی باتیں کر رہی ہو؟ تم تو وہ ہو ہی نہیں جسے میں جانتی ہوں، میں تو چاہ کر بھی تم سے نفرت نہیں کر سکتی۔ اتنی خوشیاں دی ہے تم نے اور میں نے تو بدلے میں تمہیں اس کا برابر بھی نہیں دیا۔ اس کی بات پہ عائشہ نے ان کے دونوں ہاتھ پکڑے اور برسی آنکھوں کے ساتھ انہیں چوم لیا۔ تھینک یو فار ایوری تھنگ ماما، یو آر دی بیسٹ۔ اچھا بس مکھن نہ لگاؤ۔ اور وہ دونوں مسکرا دی۔ انابیہ رات کی سوئی صبح 12 بجے اٹھی۔ ملازمہ نے اسے ناشتہ بنا کر دیا۔ ناشتہ کرتے ہوئے بھی اس کے دماغ میں زہرا کا ایک ایک لفظ گونج رہا تھا، ماما ایسی بالکل نہیں ہے، لیکن اگر ماما اور بابا ایک دوسرے کو جانتے تھے شادی سے پہلے ہی تو ماما نے مجھے بتایا کیوں نہیں، اور کسی اور نے بھی کیوں نہیں بتایا مجھے؟ وہ بدگمان ہونے کے در پہ تھی، لیکن فوراً سارا کی تصویر دماغ میں گھوم گئی۔ ہاں سارا ممانی ان سے پوچھوں گی، صرف وہی گھر میں مجھے ماما کے بارے میں بتا سکتی ہے، اور تو کسی نے بتانا کچھ نہیں ہے۔ اور اینی، ماما کے بارے میں کچھ بھی ایسا نہیں سوچنا، وہ پہلے ہی بہت دکھ دیکھ چکی ہے۔ یا اللہ میری وجہ سے میری ماں کی آنکھیں کبھی اشکبار نہ ہوں، آمین۔ یہ عادت بھی اسے وراثت میں عائشہ سے ملی تھی، خود سے سوال کرنا اور خود سے ہی جواب دینا۔ اس نے فوراً سارا کو فون کیا۔ ہیلو، السلام علیکم ممانی جان۔ وعلیکم السلام اینی بیٹا، خیر ہے؟ اتنی دیر بعد ممانی کو کیسے یاد کر لیا؟ بس ممانی جان ایک کام تھا آپ سے، کچھ پوچھنا تھا۔ میں ویکنڈ پہ آؤں گی نا نانا ابو نانو کو ملنے، آپ ماما کو مت بتائیے گا میں نے آپ سے بات کی تھی۔ سارا کو اس کا جو کہ فون کرنا کچھ عجیب لگا تھا، لیکن اس کی آمد کی خبر سن کر وہ خوش ہو گئی۔
رفت بیگم اور انابیہ لاؤنج میں بیٹھی ایک دوسرے سے بات کر رہی تھی جب گارڈ باہر سے آیا۔ چھوٹی بی بی جی، وہ کوئی صاحب آپ کو ملنے آئے ہیں۔ انابیہ بولی، مجھ سے؟ کون ہے؟ آپ نے پوچھا نہیں فہیم چاچا؟ جی بی بی جی، وہ کہہ رہے ہیں آپ کا باس ہے وہ۔ سعد آیا ہے؟ انابیہ نے حیرت کے مارے پوچھا۔ جی بی بی جی، وہ یہی کہہ رہا ہے اس کا نام سعد ہے۔ اچھا ایسا کرے اسے گیسٹ روم میں بٹھائیے، میں آتی ہوں۔ گارڈ اسے گیسٹ روم میں بٹھانے چلا گیا اور انابیہ ایک عجیب سی حیرتوں کے سمندر میں گھر گئی۔ سعد کیا کرنے آیا ہوگا دادو؟ انابیہ نے رفت بیگم سے پوچھا۔ پتہ نہیں بیٹا، آپ جا کر مل لو، میں کھانے پینے کا انتظام کرتی ہوں۔ کوئی ضرورت نہیں ہے دادو، اسے تو میں پانی بھی نہ پلاؤں۔ ایسے نہیں کرتے بیٹا، مہمان آیا ہے۔ چلیے آپ کی مرضی، میں جا رہی ہوں۔ انابیہ اٹھ کر گیسٹ روم کی طرف چل دی۔ السلام علیکم سر۔ انابیہ بھی مؤدب لہجے میں بات کر رہی تھی۔ وعلیکم السلام مس انابیہ، یہ کیا حرکت ہے؟ سعد مصنوعی غصے سے بولا۔ انابیہ نے نہ سمجھی کی حالت میں کہا، آپ نے ریزائن کیوں کیا ہے؟ سر، میری بھی کوئی سیلف ریسپیکٹ ہے، میں اس جگہ پہ قدم بھی نہیں رکھوں گی جہاں پر میری ماما کو برا بھلا کہا گیا ہو، وہ فل کانفیڈنٹ لہجے میں بولی تھی۔ دیکھیے مس انابیہ، وہ آپ کا اور مس زارا کا فیملی میٹر ہے، میں انٹرفیئر نہیں کر سکتا، لیکن مس زارا نے میرے ایک امپلائی کو یوں بے عزت کیا ہے، اس لیے میں آپ سے معافی مانگنے آیا ہوں، اور آپ کل سے واپس آفس جوائن کر رہی ہیں۔ سعد بھی سنجیدہ لہجے میں اس کا جواب دے رہا تھا۔ انابیہ نے ایک نظر اٹھا کر سعد کو دیکھا جو اسے پاگل کر دینے کے در پہ تھا۔ رفت بیگم ایک ملازمہ کے ساتھ چائے کی ٹرالی لے کر گیسٹ روم میں داخل ہوئی۔ السلام علیکم، رفت بیگم نے سلام میں پہل کی تھی۔ سعد احتراماً کھڑا ہو گیا تھا۔ وعلیکم السلام، اس نے ایک سوالیہ نظر انابیہ پر ڈالی۔ انابیہ اس کی نظروں کا مفہوم سمجھ کر بولی، سر یہ میری دادو ہے، اور دادو یہ میرے باس سعد سبحانی، مل کر خوشی ہوئی ہے آنٹی۔ میری دادو نیورولوجسٹ ہے، انابیہ نے فخر سے سینہ تانتے ہوئے کہا۔ رفت بیگم بولی، بیٹھو بیٹا، اینی نے کافی بتایا ہے آپ کے بارے میں۔ وہ تینوں اب واپس بیٹھ چکے تھے اور رفت بیگم سعد سے کافی دوستانہ موڈ میں بات کر رہی تھی۔ عائشہ بھی گھر آنے والی تھی، اس کی گاڑی پورچ میں رکی۔ انابیہ بولی، لے ماما بھی آ گئی۔ عائشہ جو کہ پورچ کے پاس موجود گیسٹ روم میں کسی لڑکی کی آواز سن چکی تھی، سیدھا گیسٹ روم کی طرف چلی آئی تھی۔ السلام علیکم ماما، ادھر آئیے، آپ کو میں کسی سے ملواتی ہوں۔ عائشہ کا ہاتھ پکڑ کر وہ اسے کھینچتی ہوئی گیسٹ روم کی طرف لے آئی۔ ارے بھائی، کون آ گیا ہے جو اینی اتنا ایکسائٹڈ ہو چکی ہے؟ عائشہ اپنی بیٹی کو اتنا خوش دیکھ کر پوچھے بغیر نہیں رہ سکی۔ ماما، میرے باس آئے ہیں، سوری کرنے آئے ہیں مجھ سے۔ انابیہ اسے یوں بتا رہی تھی جیسے کوئی بہت بڑا مار کا مار کر بیٹھی تھی وہ۔ عائشہ نے گیسٹ روم میں داخل ہوتے ہی سلام کیا۔ السلام علیکم، وہاں بیٹھے تمام نفوس نے سلام کا جواب دیا۔ انابیہ جھٹ سے تعارف کروانے لگی۔ سر، یہ میری ماما ہے، ڈاکٹر عائشہ احسن۔ سعد تو نام کے ساتھ عائشہ کو دیکھ کر ہی ٹھٹک گیا تھا۔ سعد اس کے احترام میں کھڑا ہو گیا تھا۔ انابیہ نے عائشہ کا بازو پکڑا ہوا تھا۔ عائشہ نے سعد کی آنکھیں دیکھی تو کیا نہیں یاد آیا تھا اسے۔ اب انابیہ سعد کا تعارف کروانے لگی، اور ماما یہ ہے سر۔ ابھی اس کے منہ سے بات نکلی ہی تھی جسے عائشہ نے پورا کر دیا۔ سعد؟ عائشہ اور سعد دونوں کی آنکھیں بھر آئی تھی۔ سعد عائشہ کے پاس چل کر آیا اور بولا، چاکلیٹس؟ پھر تھوڑی دیر بعد خاموش رہ کر دوبارہ بولا، آنٹی آپ نے تو کہا تھا کہ آپ میرے علاوہ کسی کو حق نہیں کیا کریں گی۔ سعد وہی بچپن والی معصومیت سے منہ بنا کر بولا تھا۔ کتنا پرانا رشتہ نکل آیا تھا سعد سے اس کا۔ سعد وہی آرفنیج والا بچہ تھا جو عائشہ سے بہت محبت کرتا تھا۔ عائشہ تو اسے بھول ہی گئی تھی، لیکن آج اس کی آنکھیں دیکھ کر سب کچھ یاد آ گیا تھا۔ کافی بڑا ہو گیا تھا سعد، مگر آنکھیں اور معصومیت وہی کی وہی تھی۔ انابیہ اور رفت بیگم ان دونوں کی رمزیں سمجھنے سے قاصر تھی۔ انابیہ بولی، ماما آپ سر کو جانتی ہیں؟ عائشہ نے اپنے منہ پر ہاتھ رکھ کر اپنی سسکی روکی تھی۔ سعد بھی صوفے پہ لڑکھڑاتا ہوا گر گیا تھا اور عائشہ بھی ایک صوفے پر بیٹھ گئی تھی۔
आप क्यों नहीं आई, आप वापस क्यों नहीं आई, साद ने शिकायती लहजे में कहा था। आयशा बोली, माफ कर दो बेटा मुझे। अब अनाबिया उकता गई थी। वो बोली, मामा आप जानती हैं सर को, आप कैसे जानती हैं इन्हें। अब इसके दिमाग में वही वसवसे सर उठाने लगे थे। साद उठकर आयशा के पास बैठा और बोला, आंटी आपकी चॉकलेट्स ने कितना बड़ा कर दिया मुझे, और आप मुझसे माफी मांग रही हैं। आयशा ने अपना एक बाजू इसकी गर्दन के गिर्द माइल किया। इसकी गर्दन के गिर्द माइल किया और बोली, बड़े हो गए हो बेटा। आयशा ने इसके माथे पर बोसा दिया। अब अनाबिया और रिफत बेगम की उलझन दूर करने की जरूरत थी। साद बोला, ओह सॉरी, मैं बताता हूँ। मैं 4 साल का था जब मुझे एक ऑर्फनेज में लाया गया था। मेरे बाबा और अम्मी का किसी को कुछ पता नहीं था। सब कह रहे थे शायद वो मर गए हैं, लेकिन मुझे याद है कि मैंने अपने इर्द गिर्द सबसे ज्यादा मोहब्बत करने वाली हस्ती को आयशा आंटी के रूप में देखा था, और हर रोज हम सबको ऑर्फनेज में मौजूद बच्चों के लिए चॉकलेट्स लाया करती थी, इसलिए इनका नाम चॉकलेट आंटी रख दिया गया था। एक दिन आंटी किसी आदमी के साथ आई थी ऑर्फनेज में, और फिर इसके बाद वो कभी ऑर्फनेज नहीं आई। रिफत बेगम बोली, मैं जानती हूँ वो शख्स कौन था। अनाबिया सब कुछ बड़े इन्हमाक से सुन रही थी। आयशा रोती हुई मुस्कुरा रही थी। रिफत बेगम बोली, एहसन था ना वो। आयशा। अनाबिया बोली, बाबा। साद हैरान था। बाबा? आयशा बोली, हाँ, अनाबिया के बाबा थे वो, एहसन। साद बोला, मैं इनसे मिल सकता हूँ। इस बात पर सबके मुंह लटक गए। आयशा बोली, अफसोस के साथ तुम इनसे नहीं मिल सकते, वो नहीं रहे। साद बोला, ओह सॉरी, आई एम रियली सॉरी। अनाबिया बोली, मामा आप भला बाबा के साथ ऑर्फनेज क्या करने गई थी। अनाबिया हर एक चीज समझने से अभी भी कासिर थी। रिफत बेगम बोली, डजेंट मैटर बेटा। साद बोला, अब तो फिर मिस अनाबिया आपको लाजमी आना पड़ेगा ऑफिस में। आयशा बोली, हाँ भाई, सुबह आएगी लाजमी अनाबिया। अनाबिया बोली, मैं नहीं जाऊंगी मामा। आयशा बोली, बेटा आप जिद मत करो, और साथ आओ खाना खाकर जाना। नहीं आंटी, आज नहीं, फिर कभी सही। मेरी फ्लाइट है कल, मुझे दुबई जाना है। आप बस मिस अनाबिया को भेज दीजिएगा। ये कहकर वो उठ खड़ा हुआ और जाने के लिए बाहर की तरफ चल दिया। आयशा इसे सी ऑफ करने आई थी। अनाबिया अभी भी मुस्तरिब थी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। सलामत रहें, अपनों का ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।